السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم. ناظرین اور کلاس میں اسٹوڈنٹس، آج کا سبق اسپریچول انٹیلیجنس اور اکیڈمک انٹیلیجنس، ان دونوں کے بیچ میں آج تھوڑا سا کمپیریزن کریں گے. عام طور پر ہم لوگ جب محنت کرتے ہیں ذہنی طور پہ، وہ اکیڈمک انٹیلیجنس پہ کرتے ہیں، لیکن آج یہ نیا ٹرم شاید آپ کو تھوڑا سا تعجب کر دے کہ اسپریچول انٹیلیجنس بھی کوئی چیز ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں تربیہ، تزکیہ. یہ دو لفظ اگر ملا کر پڑھو تو آپ کے سمجھ میں آئے گا اٹ از اباؤٹ اسپریچول انٹیلیجنس، یعنی روحانی عقل مندی. اب کیا فرق ہے؟ ہم تو سنتے ہیں اکیڈیمک انٹیلیجنس کہ پڑھنے میں ہوشیار، کھیلنے میں ہوشیار، کاروبار میں ہوشیار، مینجمنٹ میں ہوشیار، یہ اکیڈیمک انٹیلیجنس ہے. اسپریچول انٹیلیجنس آپ کو ان ساری ہوشیاریوں میں اور کمالات سکھاتی ہے. مثال کے طور پہ آپ ایم بی اے ہیں، آپ کے ہاتھ کے نیچے 30-40 آدمی کام کر رہے ہیں اور ہر ایک کے پرابلمس الگ الگ ہے، جس کی بدولت آپ کے کمپنی میں پروڈکشن اتنا نہیں آ رہا ہے، اس لیے کہ آپ کے اسٹاف انٹیلیجنٹ تو ہے لیکن کسی کو ڈپریشن ہے، کسی کو فیملی کا کوئی پرابلم ہے، کسی کو کوئی مرض ہے. اب یہ ڈپریشن، اس طرح کے حالات ہیں جس کی بدولت اس کی صلاحیت آپ کی کمپنی کو فائدہ نہیں پہنچاتی. وہ تھکا ہوا رہتا ہے، وہ پریشان رہتا ہے، حالانکہ ایماندار آدمی ہے، محنتو آدمی ہے، آپ پریشان ہیں کہ بھائی کیا کیا جائے. اس وقت اس کا کاؤنسلنگ کرتے ہیں، راہبری کرتے ہیں. جس کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں اگر کوئی کرتا ہے تو ہم اسے کہتے ہیں اسپریچول راہبری، اور اس کے لیے اسپریچول انٹیلیجنس کا ہونا ضروری ہے. تو کیا ہے یہ اسپریچول انٹیلیجنس اور کہاں سے حاصل ہوتا ہے، اور کیا یہ ضروری ہے کہ ہر مسلمان یا ہر انسان اس کو حاصل کرے؟ جی ہاں، اسپریچول انٹیلیجنس کا سب سے امپورٹنٹ چیپٹر جو ہے وہ ہے توحید کا علم، یعنی اللہ کے بارے میں صحیح معلومات حاصل ہونا. یہ اسپریچول انٹیلیجنس کی بنیاد ہے. جو شخص اللہ کے بارے میں معلومات حاصل نہیں کرتا، وہ دنیا میں کتنے بھی بڑے کمالات کریں گے لیکن ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اس کو کچھ حاصل نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ ایک شخص ہے، کروڑوں پتی ہے، لیکن وہ اس بات پر ایمان نہیں رکھتا کہ اس کو بنانے والا کوئی ہے، وہ ایتھیسٹ ہے، اور وہ اس بات پر ایمان نہیں رکھتا کہ مرنے کے بعد کسی کو منہ دکھانا ہے، ہمارے پروردگار کے سامنے کھڑے رہنا ہے، وہ ایمان نہیں رکھتے اس بات پر. تو اب وہ پیسہ کماتا ہے، کرے گا کیا پیسے کا؟ 60 سال کا ہو گیا، 70 سال کا ہو گیا، 10 بیماریاں لگ گئی، اب تو اس کے پیسے کچھ کام نہیں آئیں گے، کیونکہ وہ قیامت کے دن پہ ایمان نہیں رکھتا کہ اس کا اجر مجھے مل سکتا ہے. پتہ یہ چلا ہمیں کہ قیامت پر ایمان رکھنا یہ اسپریچول انٹیلیجنس کا حصہ ہے. یہ موٹیویٹ کرتا ہے آدمی کو لوگوں کی مدد کرنا، کیونکہ اس کا اسپریچولی انٹیلیجنس کا انڈیکس جو ہے وہ بہت ٹاپ پہ ہے، جس کی بدولت وہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے. اور اسلام جو قرآن کی تعلیمات دیتا ہے وہ اسی اسپریچول انٹیلیجنس کو بڑھاوا دیتا ہے. لیکن افسوس کہ ہمارا کریئر کے پیچھے کی دوڑ ہمیں اتنا تیز دوڑاتی ہے، پیسے کے پیچھے، ایمبیشن کے پیچھے، کریئر کے پیچھے اتنا دوڑتے ہیں دوڑتے ہیں کہ ہم ساتھ میں قرآن لے جانا بھول جاتے ہیں. کس انٹیلیجنس کی بات کرتا ہے قرآن؟ اسپریچول انٹیلیجنس، مورل انٹیلیجنس، ایموشنل انٹیلیجنس. اور آج کل ویسٹرن کنٹریز کے سائنٹسٹ ان چیزوں کی تحقیق کے پیچھے کروڑوں ڈالرز خرچ کر رہے ہیں. ایموشنل انٹیلیجنس کوشن، ایموشنل آئی کیو، اب یہ نیا ٹرم مارکیٹ میں آیا ہے. ایموشنل کوشن کیا ہے؟ یعنی کہ آپ جذباتی کتنے ہیں، کتنی رفتار سے، کتنی شدت سے آپ محبت کرتے ہیں اپنے بچوں سے، اپنی بیوی سے، اس کو ایموشنل کوشنٹ کہتے ہیں، کہ آپ کے جذبات کتنے بلند ہیں. اسی طریقے سے انٹیلیجنٹ کوشنٹ، آئی کیو، کہ آپ ہوشیاری میں فیصلے کیسے کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں، یہ ساری چیزیں یہ قرآن آپ کو سکھا سکتا ہے. آپ کا ایموشن بلندی پہ کب جائے گا، نارمل کب ہوگا، یہ ساری چیزیں اسلام سکھاتا ہے. اور اس کی دلیلیں میں دیتا ہوں. قرآن کی ایک آیت ہے سورہ روم کی، ومن آیاتی ہی، اور اس کی نشانیوں میں سے کس کی؟ اللہ کی. ان خلق لکم من انفسکم ازواجا، کہ اس نے تمہارے لیے تمہارے میں ہی سے جوڑے بنائے، لتسکنوا الیہا، تاکہ تمہیں سکون حاصل ہو، وجعل بینکم مودتا ورحمہ، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. سورہ روم کی آیت ہے، آیت نمبر 21. یہ آپ کا ہوم ورک رہے گا کہ آپ گھر لوٹ کر یا یہ سبق پورا ہونے کے بعد آپ قرآن کھولے اور اس آیت
کی تفسیر پڑھے، اس آیت کا ترجمہ پڑھے اور اس پر غور اور فکر کرے۔ چلیے میں تھوڑا سا آپ کو ہنٹ اور ٹپس دے دیتا ہوں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ وائف کا امپورٹنس بتاتا ہے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ، اس کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے، اَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، کہ تمہارے لیے اس نے تمہاری میں سے جوڑے بنائے، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تمہیں ان میں سکون حاصل ہو۔ یہاں پہ اللہ نے بیویوں کا ایک مقصد بتایا کہ بیوی اگر زندگی میں ہے تو آپ کو سکون ملے گا، تمہاری بیوی کے اندر تمہارے لیے سکون ہے۔ اب یہ سکون چلا جاتا ہے زندگی میں سے، کیوں کہ لوگ افیئرس کرتے ہیں، گرل فرینڈس رکھتے ہیں، شادی شدہ لوگ بھی، تو نتیجہ یہ ہوا کہ میاں بیویوں میں جھگڑے ہوتے ہیں، ایک دوسرے پر بھروسہ نہیں کرتے ہیں، جاسوسیاں کرتے ہیں اور برے کاموں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ زندگی میں سے سکون چلا گیا، فلیٹ ہیں، گاڑی ہے، بیڈ روم سے ایئر کنڈیشن ہے، اچھے اچھے فرنیچر ہیں، سب کچھ ہے آپ کے پاس، زندگی میں سکون نہیں ہے۔ قرآن تو کہتا ہے کہ آپ کی بیوی میں آپ کو سکون ملے گا، اور جانتے ہیں اس کی بات کی آیت، وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اس نے بنایا، کس نے؟ اللہ نے، بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، تمہارے دونوں کے درمیان مَوَدَّةً۔ مَوَدَّةً یہ لفظ بنتا ہے ود میں سے، ود کا مطلب ہوتا ہے بے انتہا محبت، افیکشن، اسی لیے اللہ کا ایک نام ہے الودود، بے انتہا افیکشنیٹ، بہت ہی شدت سے محبت کرنے والا، اللہ کا نام ہے الودود۔ تو پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے بنایا مودتا و رحمہ، اور رحمت، پتہ یہ چلا کہ مودت اور رحمت کوئی ورکشاپ یا ٹی وی سیریل دیکھ کر ڈیولپ نہیں ہو سکتی ہے، نہ ہی کوئی گولی یا سیرپ یا آپریشن سے۔ آپ کی کڈنی ٹھیک ہو سکتی ہے، آپ کے دل کا والو ٹھیک ہو سکتا ہے، اینجیو پلاسٹک ہو سکتی ہے، لیکن محبت ڈاکٹر دل میں نہیں ڈال سکتا، یہ اللہ کی مونوپولی ہے۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ، ہم نے بنایا، اللہ نے بنایا۔ تو یہ ہے اسپریچول انٹیلیجنس، کہ آپ کو پتہ چل گیا کہ آپ کی بیوی کا مقصد کیا ہے، شادی کا مقصد کیا ہے، آپ کو اسپریچول انٹیلیجنس آ گیا۔ نیک عورت، نیک شوہر مل جل کے گھر بساتے ہیں، ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، ایک دوسرے کے خیر خواہ ہیں، تو یہ ہو گیا اسپریچول انٹیلیجنس۔ تو قرآن آپ کو سکھاتا ہے، آپ کو ہسٹری جغرافی میں سکھایا جاتا ہے کہ کیسے اچھا شوہر بننے کا، نو، آپ کو بایولوجی ٹیچر سکھاتی ہے کہ پیار کیسے کرنے کا، محبت کا ایکسپریشن کیسے ہوتا ہے، نو، یہ آپ کو اللہ سکھاتا ہے۔ اس لیے میں نے کہا کہ توحید کا علم ہونا، اللہ تعالیٰ کیا سکھاتا ہے، اس کا علم ہونا، اللہ کی ذات کون ہے، یہ چیزوں کی معلومات کرنے سے آدمی کا اسپریچول انٹیلیجنس ہائی ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد نیکی چھوٹی بھی کرے گا تو اس کو امید ہے کہ اس کا ثواب مجھے ملے گا، میرا پیسہ برباد نہیں ہوا۔ اس کے مقابلے میں وہ شخص جو دہریہ ہے، ایتھیسٹ ہے، اللہ کو نہیں مانتا ہے اور غلط لوگوں کی عبادت کرتا ہے جو اللہ نہیں ہے، ان کی عبادت کرتا ہے، ان کی بندگی کرتا ہے، ان سے مانگتا ہے، لیکن جب موت کے وقت پہنچ جاتا ہے، اس وقت اسے پتا ہے کہ کچھ حاصل نہیں ہوگا، اب کیا کروں گا میں، اتنا پیسہ، دولت، ہوشیاری، کریئر، بریلینس، کیا ہو گیا صاحب آپ کو؟ معلوم یہ ہوا کہ اس کے علاوہ بھی کوئی چیز ہے جس کو اسپریچول انٹیلیجنس سکھا سکتی ہے۔ زندگی کے فیصلے کرنا آپ کو قرآن سکھاتا ہے، کب آپ کو غصہ ہونا ہے، کتنا غصہ ہونا ہے، کتنی محبت دکھانی ہے، کیا چیزیں ہیں، یہ ساری چیزیں آپ کو قرآن سکھاتا ہے۔ لیکن بھائی کیا وجہ ہے کہ اس کے باوجود بھی ہم مسلمانوں کے گھروں میں سکون نہیں ہے؟ اور شاید بہت سے بچوں کو اس کی شکایت ہوگی، کبھی کبھی مجھے کچھ بچوں کے خط آتے ہیں، 17 سال 18 سال کے بچوں کے، کہ ہمارے ماں باپ بہت لڑتے ہیں، ہمارے گھروں میں سکون نہیں ہے، ہمارے ابا نمازی ہیں، ہماری ماں نمازی ہے، اس کے باوجود بھی سکون نہیں ہے۔ اس لیے سکون نہیں ہے کہ قرآن زندگی میں نہیں آیا۔ اسپریچول انٹیلیجنس کے لیے آپ کو قرآن کی تعلیم حاصل کرنی ہوگی، زندگی میں لانی ہوگی۔ مثال کے طور پہ آپ بیمار ہیں اور ڈاکٹر نے آپ کو دوائی دی، اس دوائی کو آپ صرف رکھیں گے یا ڈالی دیکھیں گے، ہمارے پاس دوائی ہے، دوائی کا نام پڑا پھر رکھ دیا، دوائی کا نام پڑا رکھ دیا، تو کیا آپ کی طبیعت اچھی ہو سکتی ہے؟ نو، آپ کو دوائی لینی پڑے گی۔ اور دوائی کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر یہ بھی کہتا آپ دوائی لیجیے، آپ کو سردی ہے، زکام ہے، آپ دوائی لیجیے، آپ آئس کریم مت کھائیے تو آپ کی طبیعت اچھی ہوگی، دوائی بھی لیجیے اور پرہیز بھی کیجیے، دونوں نسخے آپ کو بتاتا ہے۔ اگر آپ نے دوائی لی لیکن پرہیز نہیں کیا تو کیا ہوگا؟ دوائی کا کوئی فائدہ نہیں، آپ کا علاج نہیں ہوگا۔ پھر آپ کہیں گے ڈاکٹر صاحب ہماری دوائی کے پیسے واپس دیجیے، آپ نے ڈاکٹر کی پوری بات نہیں مانی، آدھی بات مانی۔ اسی طریقے سے قرآن بھی کہتا ہے آپ یہ کرو یہ کرو، آپ کو یہ فائدہ ہوگا یہ فائدہ ہوگا، لیکن ساتھ ساتھ آپ یہ مت کرو یہ مت کرو یہ مت کرو،
ہم جو ہے نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ میں قرآن نے جس چیز کی پرہیزی اختیار کرنے کے لیے کہا تھا، یہ مت کرو یہ مت کرو، ہم وہ بھی کرتے ہیں. نتیجہ یہ ہوا کہ ہم محسوس کرتے ہیں کہ قرآن پڑھنے کے باوجود بھی، قرآن کے اوپر ایمان لانے کے باوجود بھی، ہماری زندگی میں جو قرآن کے وعدے ہیں وہ ہم پاتے نہیں. اسی لیے یہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جو آپ کے دلوں پہ بھی اثر کرتی ہے. آپ کی میتھس، انگلش، ہسٹری، جغرافی آپ کے دماغ پہ اثر کرتی ہے. آپ راکٹ بناتے ہو، آپ ایروپلین بناتے ہو، آپ کمپیوٹرز بناتے ہو، یہ دل سے نہیں بنتے، یہ دماغ سے بنتے ہیں. لیکن قرآن جو ہے وہ آپ کے دل پہ امپیکٹ کرتا ہے. معلوم ہوا کہ قرآن کا وعدہ تو ہے لیکن ہمارا دل جو ہے قرآن کی تعلیم کو چوستا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے دلوں پر سستی، لاپرواہی، لالچ، شارٹ ٹیمپرڈنیس، غصہ، بد اخلاقی، بد مزاجی، بہت ساری بیماریاں لگ چکی ہے، زنگ کھا چکا ہے ہمارا دل. اسی لیے ہم کو نتیجے نظر نہیں آتے. دوائیاں ٹیبل پہ پڑی ہے، دوائی تھوڑی سی چاٹ لیتے ہیں، ڈاکٹر نے جتنی دوائی کی مقدار کہی ہے کہ آپ کو اتنی دوائی 3 بار لینی، 4 بار لینی، اس طرح سے لینی، آپ اتنا لیتے نہیں ہیں، تھوڑی سی دوائی چاٹ لیتے ہیں اور امید رکھتے ہیں کہ ہماری طبیعت اچھی ہو جائے. آپ قرآن کی تھوڑی سی آیتیں پڑھ لیتے ہیں اور تھوڑا سا قرآن سن لیتے ہیں، تھوڑا سا عمل کر لیتے ہیں نیکیاں کر کے تھوڑی سی، اور اس کے بعد آپ امید رکھتے ہو کہ زندگی میں قرآن کے جو وعدے ہیں وہ حاصل ہو جائے. وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حالانکہ قرآن کا وعدہ ہے نا، جس وعدے کو اللہ نے صحابہ کرام پر پورا کیا، وعدہ ہمارے ساتھ بھی ہے، لیکن ہم نے قرآن کی اسٹڈی اس طرح کی نہیں کی. قرآن خود کہتا ہے الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس کو اسٹڈی ایسے کرتے ہیں جیسے کہ اس کا حق ہے. قرآن کی اسٹڈی کا حق کیا ہے؟ تلاوت سے مراد، ہمارے یہاں ایک ہی معنی چلتا ہے، تلاوت سے مراد قرآن پڑھتے رہنا، ختم قرآن، ختم قرآن، ختم قرآن. تلاوت سے مراد ہے قرآن پہ ایمان رکھنا، نمبر ون. نمبر ٹو، قرآن کو اسٹڈی کرنا صحیح طریقے سے، اس کے معنی سمجھنا، اس پر عمل کرنا، یہ ہے قرآن کی تلاوت. آپ ہم ختم قرآن، ختم قرآن، ختم قرآن نہیں ہیں، تلاوت قرآن ہے. صحابہ کرام کا فوکس ختم قرآن پہ نہیں رہتا تھا، تلاوت قرآن پہ رہتا تھا. جتنا قرآن ہو سکے اتنا پڑھتے تھے اور عمل کرنے کی کوشش کرتے تھے، سمجھتے تھے. ہم قرآن پڑھتے ہیں اور آج کل تو ٹرانسلیشن بھی اویلیبل ہے، ورڈ فار ورڈ قرآن کا زمانہ آ گیا ہے، اور لوگ سمجھتے کہ ہم نے ورڈ فار ورڈ قرآن کا ٹرانسلیشن ایک بار اگر کر لیا تو ہم قرآن کے اسکالر بن گئے. ارے صحابہ کرام کو عربی آتی تھی، پھر بھی وہ اپنے آپ کو اسکالر نہیں سمجھتے تھے قرآن کا، بلکہ دوسرے صحابی سے پوچھتے رہتے تھے. یہاں تو چند قرآن کی آیتیں پڑھ لی اور اسکالر بن جاتے ہیں ہم لوگ. تو معلوم یہ ہوا کہ قرآن کو دل میں اتارنا ہے. الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، جن لوگوں کو ہم نے قرآن عطا کیا ہے وہ اس کی تلاوت ایسے کرتے ہیں جیسے کہ اس کے کرنے کا حق ہے. قرآن کی کتنی آیتوں پر عمل کرتے ہیں؟ کتنی آیت ہم پڑھتے ہیں؟ ایک چھوٹی سی آیت، قل ہو اللہ احد، کہہ دو کہ اللہ ایک ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ پڑھو اللہ ایک ہے. غور کریں، یہ آیت قل ہے. قل کا معنی ہوتا ہے کہہ دیجئے، کہ آپ لوگوں سے کہو کہ اللہ ایک ہے. آپ نے کب اپنے دوست سے کہا کہ اللہ ایک ہے؟ وہ دوست جو ایتھیسٹ ہیں، وہ دوست جو اللہ کو ایک سے زیادہ سمجھتا ہے، وہ دوست جو اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کی بندگی کرتا ہے. آپ ساتھ میں چائے پیتے ہو، آپ کالج میں پڑھتے ہو، اسکول میں پڑھتے ہو، ساتھ میں دوستی رکھتے ہو، ایک دوسرے کو پیسے کی مدد بھی کرتے ہو، لیکن کبھی آپ نے اس دوست کے بارے میں یہ سوچا کہ اس کی آخرت میں کیا ہوگا؟ تو قرآن کے اوپر عمل کرنے سے ہم کتراتے ہیں، پیچھے ہٹتے ہیں. اس لیے ہماری قوم دوسری قوموں سے پیچھے رہ گئی ہر چیز میں. اگر آپ کے پاس قرآن ہے تو آپ لیڈر ہونے چاہیے دنیا کے. لیکن اب میتھ، سائنس، انگلش کے پیچھے جتنی محنت کرتے ہیں 8 سال 10 سال، اتنی 1/10 بھی محنت ہم قرآن کے پیچھے نہیں کرتے. کاش ہم اس بات کو سمجھ لیتے ہیں. تو قرآن کا مطالعہ کرنا ضروری ہے، اور اسپریچول انٹیلیجنس آپ کا ہائی کرنے کے لیے قرآن کافی ہے. مثال کے طور پہ، اور مثالیں میں دیتا ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے. قرآن صدقے کی باتیں کرتا ہے. سورہ البقرہ میں آپ دیکھو گے، سورت نمبر 2 آیت نمبر 264 آنورڈز، یہاں سے بات چالو ہوتی ہے صدقے کی فضیلتیں، صدقے دینے کی شرائطیں، کنڈیشنز، کون سی کنڈیشنز میں آپ کا صدقہ ایکسیپٹ ہوگا، کسی غریب کو صدقہ دینے کے بعد آپ کو کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے. یہ سارے رولز اور ریگولیشن اللہ تعالیٰ 15 آیتوں تک سمجھاتے ہیں،
لیکن بیچ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس کو چاہتا ہے اسے حکمت دیتا ہے. پھر اللہ فرماتا ہے اور جسے حکمت نصیب ہوئی اسے یقیناً بہت ہی زیادہ تعداد میں خیر نصیب ہوئی. یعنی خیر حکمت کے ساتھ ہے, اور حکمت کہتے ہیں سمجھداری. اور اس آیت کا جو کانٹیکسٹ ہے وہ فائنانشیل انٹیلیجنس کی بات اللہ کرتا ہے. پیسے کہاں خرچ کرنا, بیاج سے بچے رہو, بیاج مت لو, بیاج مت دو, ان چیزوں کے جو فائنانشیل رولز کے چھوٹے سے سبق ہے اس کو اللہ تعالیٰ مینشن کرتے ہوئے بتاتا ہے اللہ جسے چاہتا ہے اسے حکمت دیتا ہے. یعنی اگر آپ کو حکمت نصیب ہوئی, فائنینشیل اسمارٹنیس آپ کے اندر آ گیا اسپریچول اسمارٹنیس کے ساتھ, تو یو آر اے بریلینٹ پرسن. آپ کے پیسے اڑے گے نہیں, آپ کے پیسے بچے گے, اور فضول خرچی کرنے والی چیزیں آپ کے پیسے نہیں حاصل کر پائے گے. آپ بریلینٹ ہے. اسی اسپریچول بریلینس کی بات کرتا ہے قرآن. آپ کی کسی کے ساتھ قطع رحمی ہے, ایگو کے اعتبار سے آپ نے کسی کے ساتھ رشتہ توڑ دیا یا کسی نے آپ کے ساتھ توڑ دیا, تھوڑی تھوڑی نااتفاقی تو ہوتی رہتی ہے انسانوں میں, لیکن کیا آپ نے آگے چل کر سلام کیا اس سے؟ کیا آپ نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا؟ ارے میں کیوں بڑھاؤں؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ دفع کرو برائی کو بھلائی کے ساتھ. دیکھیے یہ قرآن کا انٹیلیجنس ہے جو آپ کو سکھاتا ہے, دفع کرو برائی کو بھلائی کے ساتھ, اور تم دیکھو گے جس شخص کے ساتھ تمہارا جھگڑا تھا, دشمنی تھی, وہ تمہارا خاص دوست بن جائے گا. اور جب اللہ کوئی بات کرتا ہے نا تو وہ گارنٹیڈ ہوتی ہے, اس میں شک نہیں ہونا چاہیے. البتہ ہمارے اپلائی کرنے کے طریقے میں اگر کمی ہوگی تو نتیجہ نہیں آ سکتا ہے, لیکن اگر اللہ نے کہہ دیا تو اللہ کی بات سچ ہے. تو قرآن نے انٹیلیجنس آپ کا اونچا کرنے کے لیے بہت سارے سبق دیے ہیں. اسپریچول دیکھیے, ایک شخص ہے لوگوں کو معاف کرتا ہے, ٹالرنٹ ہے, قرآن پڑھ کے وہ ٹالرنٹ بن چکا, صابر بن چکا, صادق بن چکا, سچ بولنے والا, صبر کرنے والا, لوگوں کی کمزوریوں کو برداشت کرنے والا, لوگوں کی مدد کرنے کے لیے. اب دیکھیے وہ کوالٹیز قرآن پڑھتے پڑھتے اس میں آتی جاتی ہیں تو لوگ اس شخص کو کامیاب کہتے ہیں. ہی از اے بریلینٹ پرسنالٹی. اس نے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے کوئی کورس اٹینڈ نہیں کیے. آج کل مارکیٹ میں چل رہے ہیں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کورسز. آپ کھڑے ایسے رہیں, آپ شیک ہینڈ ایسے کیجیے, آپ بات ایسے کیجیے, آپ اسمائل ایسے کیجیے, آپ بیٹھے ایسے, آپ گلاس ایسے پکڑیے, یہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے. اس میں کیا پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کی جب وہ کورس آپ کو سوچنا نہیں سکھاتا, اینالائز کرنا نہیں سکھاتا, آپ کو اچھائی اور برائی کی تمیز نہیں سکھاتا, آپ کو کوئی ایسا میتھڈ نہیں بتاتا جس سے آپ کسی کا دل جیت سکو, تو آپ کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کیسے ہو سکتی ہے؟ کیا گلاس پکڑنے کے طریقے سے آپ کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہوگی؟ اگر کسی نے آپ کے لیے رشتہ بھیجا, آپ جب 5-6 سال بڑے ہو جائیں گے ٹین ایجرس, کیا کوئی ایسا کہے گا ہمیں آپ کا گلاس پکڑنے کا طریقہ اتنا پسند آیا کہ ہم نے آپ کو اپنا داماد بنانا پسند کر لیا؟ یا کوئی باس آپ کو نوکری پہ اس لیے رکھ لے گا یہ کہہ کر کہ آپ نے کوٹ بڑا اچھا پہنا تھا, بیٹھے تھے بڑے اچھے طریقے سے, تو آپ نے سوچا کہ ہم نے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کر لی تو نوکری اچھی مل گئی, تنخواہ اچھی مل گئی؟ نو, اٹس آل اباؤٹ مینرز, تمیز. اور یہ تمیز شروع ہوتی ہے دل سے, زبان سے, دماغ سے, بعد میں. اور یہ دل پہ تو محنت کی بات ہے, ہم دماغ پہ محنت کرتے ہیں, صرف میتھ سائنس انگلش, میتھ سائنس انگلش, صرف اور صرف دماغوں پہ محنت کرتے ہیں, دل پہ محنت ہونی چاہیے. اس لیے کہ رشتے بنتے ہیں دل سے. پتہ ہے آپ کو, جب آپ کوئی چیز خریدتے ہو نا کسی دکان سے, عام طور پہ آپ کیا کہو گے؟ وہ سیلس مین اچھا تھا, وہ دکاندار کا نیچر اچھا تھا. یعنی آپ نے دل سے وہاں خریدا اس لیے کہ اس کا دل اچھا لگا آپ کو, بات کرنے کا انداز نظر میں آتا ہے کہ کتنا اچھا آدمی ہے, اخلاق مینرس ہے کہ نہیں. قرآن آپ کے دل پہ محنت کرتا ہے, آپ کو مینرس سکھاتا ہے. تو جب آپ ان تعلیموں کو قرآن سے سیکھو گے انشاءاللہ یہ آپ کا پیرلل سلیبس رہے گا, آپ کا اسپریچول انڈیکس ٹاپ پہ آ جائے گا, پیپل ول لو یو. آپ جھاڑو والے بھی ہوگے لیکن سیٹھ آپ کی عزت کرے گا. اس طرح سے قرآن ایک کمال کی کتاب ہے, ایک میریکلس کتاب ہے, اسپریچول میریکل. لوگ صرف سائنٹیفک میریکلس کی تلاش کرتے ہیں قرآن میں, انٹلیکچوئل میریکلس, لنگوسٹک میریکلس کی تلاش کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں اسپریچول میریکلس کی تلاش کرو قرآن میں, آپ کی زندگی کو تبدیل کر دے گا. یو ول بی اے ویری اسٹرانگ پرسنالٹی, اینڈ ہو ڈز ناٹ وانٹ ٹو بی ون؟ کیا آپ نہیں چاہتے ہو؟ آپ کو بہادر بننا ہے, آپ کو دلدار بننا ہے, آپ کو کون سی اچھی کوالٹیز اپنے اندر لانی ہے؟ یہ قرآن کے علاوہ کوئی کتاب آپ کو نہیں سکھا سکتی. آج کا سبق یہاں ختم ہوتا ہے اس نصیحت کے ساتھ کہ قرآن کے ساتھ اپنے آپ کو پھر کنیکٹ کر دیجیے, قرآن کو دل میں اتاریے, اور قرآن کے سبق میں آپ اتنا فائدہ حاصل کر دیجیے کہ آپ کی پرسنالٹی ڈیولپ ہو یہاں تک کہ آپ جنت الفردوس تک پہنچ جائے اور لوگوں کو بھی اپنے ساتھ لے جائے. دیٹس آل, آج کا کلاس یہاں ختم ہوتا ہے. جزاک اللہ خیرن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.